देखिए ना, अब ये तो पुलिस और एजेंसीज का काम है, जो हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्होंने पिछले दिनों, मैं जरूर कहूंगा ये गवर्नमेंट पे सारा कुछ थोप नहीं दूंगा कि गवर्नमेंट ने सारा कुछ है, लेकिन गवर्नमेंट के ज़ाहिर है लोगों को शिकायत जरूर है कि मौजूदा गवर्नमेंट जो है उसकी कोई तवज्जो नहीं है। ये जरूर है, इसलिए कि गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स, चीफ मिनिस्टर खुद 40 अफराद 50 अफराद एक अगर उसके जो है उनके एक फिरके के लोग मारे जाते हैं, ये उनका काम है कि वो जाकर कम से कम उनकी दिलजोई करें, उससे कोई हमदर्दी का इजहार करें, जिससे थोड़ी बहुत कंसोलेशन होती है। अगर अदरवाइज आप बिल्कुल एक तरफ अपना मुंह दूसरी तरफ कर दें तो लोग ये समझते हैं कि गवर्नमेंट को जो है कोई, इसीलिए वो कहते हैं, डिमांड करते हैं कि गवर्नर आज यहाँ आ जाए, यहाँ आर्मी को आप वो दे दें कि वो टेक ओवर कर लें। दूसरी तरफ ये है कि लोगों को बहुत ये मीडिया का काम है, पॉलिटिकल पार्टीज का काम है कि वो लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करें कि आपके साथ अगर ज्यादती होती है उसका ये मतलब नहीं कि आप चलते हुए गाड़ी वाले के ऊपर फायरिंग कर दें, आप दुकानदारों पर फायरिंग कर दें, आप उनको विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन आप लोगों को मार दें। उससे क्या होता है, एक नफरतें फैलती हैं और फिर एथनिक एक टेंशन शुरू हो जाती है और उसके बाद एथनिसिटी की तरफ जो है लोग जाते हैं और वो टेंशन शुरू होके फिर बेगुनाह लोग, तो मैं समझता हूँ कि बेगुनाह लोग ही हमेशा मरते हैं और बेगुनाह लोग बेचारे जो है वो जाते हैं। तो ये जरूर है कि पूरी सोसाइटी के तमाम तबकात का जो है वो काम है कि वो इस पर तवज्जो दे, गवर्नमेंट अपने तौर पर मेजर ले। मैं जरूर एक बात ये जरूर कहूंगा कि टोटल 3 या 4 किलोमीटर पट्टी है जो बहुत ही सेंसिटिव है। हजारा बिरादरी के लोग जब बहुत शुक्रिया आपका। क्वेटा के हालात पर हर पाकिस्तानी बेचैन है, इस पर बात कर रहे थे हम सीनियर सहाफ़ी शहजादा जुल्फ़िकार से। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि अवाम के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ न किया गया तो मुल्क टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। अगर शहरियों को दहशतगर्दों के रहम करम पर छोड़ना है तो फौज और ISI को ख़त्म कर दिया जाए। कराची में MQM की इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुत्तहिदा के कायद अल्ताफ हुसैन ने सवाल किया कि बेगुनाह लोग रोज कत्ल हो रहे हैं मगर कानून नाफिज करने वाले इदारे कहाँ हैं। अमन आमा कायम रखना कानून नाफिज करने वाले इदारों की जिम्मेदारी है, जिन पर अरबों खरबों 80% बजट का जाता है। उन्होंने कहा कि मासूम और बेगुनाह शहरियों का कत्ल जुल्म है। अल्ताफ हुसैन ने मुतनब्बह किया कि अगर ये जुल्म जारी रहा तो मुल्क की सलामती की कोई जमानत नहीं दी जा सकती। अगर आपसे ये निजाम नहीं संभलता, इंसानों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की हिफाजत नहीं होती तो खाकम बदहन मुल्क टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। क्रिश्चियन अपनी अलहदा स्टेट मांगेंगे इसी पाकिस्तान में और शिया भी अपनी अलहदा स्टेट मांगने पर मजबूर होंगे। MQM के कायद ने इस बात पर ताज्जुब का इजहार किया कि जाने पहचाने कातिलों को रिहाई कैसे मिल जाती है। MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान आज दोराहे पर खड़ा है, अब बातों का नहीं अमल का वक्त है। उन्होंने उलमा को दावत फ़िक्र दी और कहा कि वो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की अमली मिसाल पेश करें। सुन्नी हों या शिया, उलमाए कराम अपनी तकारीर में एहतियात से काम लें। मुत्तहिदा के कायद ने मुतालबा किया कि अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ न कर सकने वाली फ़ौज और ISI को ख़त्म कर दिया जाए। फ़िरका वारियत और दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए जुर्रतमंदाना इक़दामात करना होंगे। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में फ़िरका वाराना बुनियादों पर बेगुनाह शहरियों के कत्ल और इस पर काबू पाने में हुकूमती नाकामी ने मुल्क भर में तशवीश की लहर दौड़ा दी है और हर पाकिस्तानी फिक्रमंद है कि कत्लो गारत का ये सिलसिला आखिर कब थमेगा। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मुजाहिद बरेलवी साहब। मुजाहिद बरेलवी साहब, न्यूज़ RI9 में खुशामदीद। अल्ताफ हुसैन साहब ने इन खदशात का इजहार किया है कि अगर आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ ना किया तो मुल्क टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। आप कैसे देखते हैं उनके इन खदशात को? देखिए एहतशाम, ऐसी बात है कि ये जो फ़िरक़ावारियत या लिसानी या मजहबी बुनियादों पर इसकी तारीख़ बहुत पुरानी है, लेकिन बहरहाल ये एक हकीकत है कि ख़ास तौर इसमें शिद्दत आई और जब से ये जो लश्कर और सिपाह बड़े पैमाने पर बने और इनको फिर पड़ोसी मुल्कों से वन एंड अदर वे जो सपोर्ट मिली और वो जो मिलिटेंसी की लहर इतनी डीपली अब दाखिल हो चुकी है कि सिंध में उसकी नौयत अलग है, बलूचिस्तान में आप जो हज़ारा का दिखा रहे थे उसकी नौयत अलग है, गिलगित बल्तिस्तान में एक और सूरत में है, खैबर पख्तूनख्वा में एक और तरीके से है, पंजाब में देखें तो पंजाबी तालिबान की सूरत में है। तो ये जो एक इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी आई है, ये फॉल आउट है हमारी
جو پالیسی تھی ہماری جو اس وقت کے اداروں کی، جس کے ذریعے انہوں نے دینی مذہبی جماعتوں کو ایک وقت میں استعمال کیا جو بھی ان کے مقاصد تھے. اب وہ جو ملیٹنسی آئی اور ان کو جو میں لفظ استعمال کرنا نہیں چاہتا کہ جو ملیٹنسی کا منہ کو خون لگ گیا، اس کے بعد اب وہ جہاں موقع ملتا ہے اپنے اپنے اعتبار سے رد عمل میں اپنے مخالفین کو ختم کر دیتے ہیں. میں اسے قطعی طور پہ یہ نہیں کہوں گا کہ یہ کوئی تنظیم، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، کوئی بھی مذہبی جماعت اسلامی ہو، جمعیت علماء اسلام ہو، یہ مذہبی جماعتیں ہیں، یہ لوگ الیکشن لڑتی ہیں، ان کا قطعاً کوئی تعلق نہیں کسی بھی ذی شعور سیاسی مذہبی دینی تنظیم کا تعلق نہیں. جیسے میں نے کہا کہ بہت سارے گروپس ہیں جنہیں باہر کی بھی امداد مل رہی ہے، پھر وہ جو ازبک، چین، پتہ نہیں کس قسم کے لوگ جو یہاں بسے انہوں نے، پھر وہ جو میں نے کہا جیسا کہ وہ باہر گئے، وہ لشکر اور سپاہ بن کر آ گئے، اپنے اپنے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. اور بدقسمتی سے ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے، ابھی کچھ دن پہلے ایک ایسے صاحب کو رہا کر دیا گیا جو پتہ نہیں کوئی 43 مقدمات میں ملوث تھے، بلکہ وہ واپس بھی آ گئے عمرہ ادا کر کے. تو یہ جو اس میں ایک بڑی بات یہ ہے کہ خود ابھی جنرل قدوائی نے کہا تھا، سابقہ IGI DIG نے، کہ 932 دہشت گرد انہوں نے گرفتار کرے اور ایک ایک کر کے ان کو تمام کی ہماری عدالتوں نے چھوڑ دیا. اس کا سبب یہ ہے مجاہد صاحب قطع کلامی معاف، لیکن اس کے لیے تو قانون سازی کی ضرورت ہے. یہ تو آپ کے ملک کے وزیر داخلہ کہہ چکے ہیں کئی بار کہ قانون میں ترامیم کی جائیں، کیونکہ عدالتوں کا تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے. آپ کا قانون ہی اتنا کمزور ہے کہ انہیں رہا کر دیا جاتا ہے. جناب اب چھوڑیے اس بات کو کہ عدالتیں تو کھڑے بڑے بڑے لوگوں کو ہتھ کڑی ڈال دیتی ہیں، آدھے گھنٹے میں بڑے بڑے سیکریٹریز کو بلا لیتی ہیں، منسٹروں کو بلا لیتی ہیں، حتیٰ کہ اب تو وزیر اعظم بھی حاضر ہونے لگا ہے. اب یہ جو اس میں جو کوتاہی اور کمی یہ ہے کہ بہرحال جو میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اس بات کا وقت نہیں ہے، کہ بہرحال بڑے بڑے تقریب کار دہشت گردوں کو اداروں نے، پولیس نے پکڑا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بالکل پولیس معصوم ہے، حکومت کی بھی نااہلی اپنی جگہ ہے، لیکن جو گرفتار ہوئے نون قسم کے ٹیررسٹ، ان کو بھی بعد میں رہا کر دیا گیا، کیونکہ گواہان کو پروٹیکشن نہیں ملتا، پولیس اس پوزیشن میں نہیں ہے. پھر یہ بااثر لوگ ہیں. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس سنجیدگی سے ہماری پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹس کو اس ایشو کو لینا چاہیے، خاص طور پر بلوچستان، گلگت میں ہم جو کچھ دیکھ رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ اتنی ہنگامی بنیادوں پر یہ حکومت رد عمل کا مظاہرہ نہیں کر رہی ہے. احتشام مجاہد صاحب، یہ جو حالیہ لہر فرقہ وارانہ ہم نے دیکھی، چاہے وہ کراچی ہو، کوئٹہ ہو، ایک تیزی آئی فرقہ وارانہ قتل و غارت گری میں، اس کی کیا وجوہات آپ دیکھتے ہیں اور اچانک کتنی تیزی؟ دیکھیں، اس میں عموماً ایک فیکٹر کو قطعاً جو ہے میں نظر انداز نہیں کرتا کہ جب ملک میں ہماری پولیٹیکل فورسز، جمہوری فورسز کمزور ہوں تو باہر والوں کے لیے مشکل نہیں ہوتا کہ وہ کسی بھی بنیاد پر اس جلتی پر تیل ڈالیں. آپ کا قطعاً اس بات کی امید نہ رکھیں کہ پڑوس جو روایتی ہمارے دشمن ہیں وہ ہر اس تحریک میں کچھ نہ کچھ تیل ضرور چھڑکیں گے. آپ نے دیکھا کہ حالیہ دنوں میں ہندوستان کتنا ایکسپوز ہوا، بعد میں یہ پتہ چلا. اور اس وقت ہم تو خیر میڈیا پر اتنی گفتگو کر رہے ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ حالیہ پچھلے مہینے میں آسام میں 76 مسلمانوں کو ذبح کیا گیا. آسام میں اب تک ہزاروں مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. 3 لاکھ جو ہیں وہ کیمپوں میں بیٹھے ہیں، ہزاروں نقل مکانی کر رہے ہیں. انڈین میڈیا جو پاپولر آزاد جمہوری میڈیا، اس کی خبر تک نہیں دیتا. تو اب جب یہ خبریں جب یہاں آنے لگی اور انہوں نے الزام لگا دیا ہماری حکومت پر، ہماری ایجنسیوں پر، تو میں اس تناظر میں بھی یہ دیکھتا ہوں کہ جب ہندوستان میں، آسام میں یا دیگر علاقوں میں نسلی اور لسانی بنیادوں پر، خاص طور پر برما اور آسام میں اگر آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کو جس طرح تحقیق کیا جا رہا ہے، اس میں نہ عالمی ضمیر چیخ رہا ہے، نہ ہندوستان کہتا ہے، الٹا پاکستان کو ملوث کر دیتا ہے. تو اگر میں اس نقطۂ نظر سے بھی دیکھوں کہ حالیہ لسانی مذہبی جو شدت پسندی آئی ہے، جس میں بڑھاوا آیا ہے، اس میں قطعی طور پر میں نظر انداز نہیں کروں گا باہر کی قوتوں کو جو پاکستان کی روایتی دشمن ہے. مجاہد صاحب، مطلب آپ کی باتوں سے یہ نتیجہ اخذ کیا جائے کہ رحمان ملک صاحب جو بار بار اپنی پریس کانفرنسوں میں اشارہ دیتے ہیں کہ تیسری قوت ملوث ہے ان تمام واقعات کے پیچھے، آپ اس سے متفق ہیں؟ دیکھیں، یہ ایک رحمان ملک صاحب کی بہت ساری باتیں وہ تو چلتے پھرتے کہتے ہیں. یہ تو خیر انہیں ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. انہیں اگر وہ سمجھتے ہیں کچھ ملوث ہیں اور ایسے لوگ پکڑے بھی جاتے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر ان کا تعلق باہر کے اداروں ایجنسیوں سے، ان کو ٹیلی ویژن پہ لائیں، وہ اقرار کریں کہ ہاں ان کا تعلق. اب تو یہ بڑا آسان ہو گیا ہے جب یہ مختلف ڈکیتوں کو، مختلف جو ہے جن لوگوں کو پکڑ کے لا کے اقراری جرائم ان سے ٹیلی ویژن پہ کراتے ہیں. تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ تیسری قوت
واقعی ان کے پاس ثبوت ہے اور پکڑا گیا. اب دیکھیں نا, نام آیا نا کہ ہندو انتہا پسند ملوث تھے پچھلے فسادات میں, ایک انڈین اخباری نے ان کو ایکسپوز کیا. ہمیں بھی یہ چاہیے, میڈیا کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ابہام پیدا کر دیتے ہیں. نامعلوم افراد نے فائرنگ کر دی, کچھ لوگ یہ کر رہے ہیں, ایک تنظیم نے یہ کیا, حکومت بھی یہ کرتی ہے, تیسری قوت یہ کر رہی ہے, پکڑ لیے, پکڑیں گے. جناب اب وقت آ گیا ہے کہ باقاعدہ ان لوگوں کی نشاندہی کی جائے, کیونکہ کوئی بھی پاکستان کی سیاسی, مذہبی, دینی جماعت, میں واضح جماعت کہوں, جماعت, تنظیم اس میں قطعی طور پر نہ ملوث ہے, نہ ہو سکتی ہے. ان کے نام پر بے شمار گروہ جو ہے اس وقت دہشت گردی اور تخریب کاری کر رہے ہیں, اور انہیں بلا شبہ باہر سے امداد مل رہی ہے. احتشام, بہت شکریہ مجاہد بریلوی صاحب, نیوز آر ایٹ 9 کی ٹیم سے گفتگو کر رہے تھے. نیوز آر ایٹ 9 میں وقت آگے ایک مختصر سے وقفے کا, ہمارے ساتھ رہیے گا.